السلام علیکم. تو آئے گا اس کیسے امید ہے خیر خود ہوں گے مزے میں ہوں گے. تو آ جاؤں ایک بار پھر سے گڈ بائی نیو ویڈیو کے ساتھ. تو یار سب سے پہلے تو یار شارٹ کریں گے جلدی جلدی ویڈیو کیونکہ کافی لمبی ہو جانی ہے. کیونکہ یار بھائی لوگ ہم اتنے زیادہ ٹائم سے ویڈیو کیوں اپلوڈ نہیں کرتے یار. وہ ویڈیو اپلوڈ اس وجہ سے نہیں کرتے, ایک تو کانکرر کر رہا تھا نا کسی اپنے دوست کو بڈی میں جو تھا, اور دوسری بات یہ ہے کہ یار کچھ لوگ بول رہے ہیں کہ یار آپ لائف اسٹریم کیوں نہیں کرتے نا. تو یار بات ایسی ہے کہ یار یہ ویڈیو دیکھو ایف ایم کی تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا. تو بس یار یہ گرمی کی وجہ سے, کیونکہ یار گرمی بہت زیادہ ہو گئی تھی دبئی میں اور میں اسٹریم کرتا ہوں باہر روم میں, وائی فائی نہیں ہے, کسی اور کا وائی فائی یوز کر رہا ہوں. تو یار پھر وہ روم میں اندر کیسے بیٹھا, اس نے بھی اجازت دی تھی روم والے نے, لیکن کسی اپنے نے شکایت لگا کہ ان لوگوں کا شکایت لگا دیا جن جو لوگ مجھے روم میں بیٹھاتے تھے نا کہ یار یہ روم میں کسی اور لوگوں کو بیٹھاتے. تو یار اس وجہ سے تو یار اس نے بھی بولا کہ یار ابھی میری کمپلین ہو گئی. تو میں نے پھر مطلب وہ چھوڑ دیا, میں نے کہا یار میری وجہ سے آپ کو کیوں تکلیف ہو. پھر میں باہر بیٹھتا تھا تو باہر یہ گرمی بہت ہے, تو باہر گرمی بہت ہے تو یار اس وجہ سے میں نے کہا یار رہنے دے دیتے ہیں یار. تو انشاءاللہ پھر جب موسم ٹھیک ہوگا تو انشاءاللہ پھر اسٹارٹ کریں گے اسٹریم. اور بس یار ابھی تھوڑا چینل ڈاؤن ہوا پڑا ہے یار, تو پلیز یار سپورٹ دکھانا اس ویڈیو پہ, لائک شیئر لازم کرنا. تو بس یار ویڈیو زیادہ لمبی نہیں کریں گے, جو بس یار خاص پارٹس ہے, خاص مطلب فائٹ ہے, چکن ڈنر صرف نکالے ہیں نا تو وہ, اور ویسے لابی بہت ہارڈ تھی اس وجہ سے بس یار کچھ ایک ہفتے میں کنکرر ہو گیا تھا, ورنہ تین دن میں ہو جانا تھا, تین چار دن میں. تو چلو یار چلتے ویڈیو کی طرف. Watch out! ہوا تھا نا میں کیا بس ریکال دتا ہوا کا سر ریکال کو لگا کچھ a
Marked a location. Добро у Роста Прот. Води бегу. Да, балан, да. А мы мадок дало. Добро у Рота. А зака мы дартавилу, че махте длане гейпа, да, нашта. Да, кусар, да, сар, нади. Marked a location. This way to the play zone. This way to the play zone. Here. घर के पीछे मेरे ख्याल से घर के पीछे हैं नाइस गया ओए मशीन वॉच आउट वॉच आउट ध्यान से एक नीचे से एम लो
यार बस इसी के साथ हमारी वीडियो ख़त्म होती है। तो यार बस ये गेम था, बस 340 तक पहुंच गया था, ऑलमोस्ट 250 तक भी पहुंच गया था। तो कुछ वीडियोस मैंने क्लिप अपलोड नहीं की, मतलब कि आईपैड में जगह नहीं थी। तो बस यार ये वीडियो इसी के साथ ख़त्म होती है, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। Yeah, pull up on you like a Gen Z.